السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شیخ رحمت علی، آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹوڈے نیوز۔ پہاڑی شریف کی مقامی عوام نے کیا احتجاج۔ ان کا کہنا ہے کہ الیکٹریسٹی بل جو 200-300 روپے آنا تھا، اس کی بجائے 5000 تک یہ بل آ رہا ہے۔ اسی لیے الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ کے روبرو احتجاج کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پہاڑی شریف کی عوام کی جانب سے الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ کے آفس پر احتجاج کیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ جہاں پر 100-200 اور 300 روپے ہر ماہانہ لائٹ کا بل آتا تھا، وہیں پر 5000 تک بل آ رہا ہے۔ اس کی شکایت کرنے کے باوجود کوئی بھی توجہ نہیں دی جا رہی ہے۔ یہ لوگ کا کہنا ہے کہ ان کا گزارا بڑی مشکل سے ہوتا ہے، تو لائٹ کے بل میں 5000 کہاں سے ڈالیں گے۔ کرائم ٹوڈے سے بات کرتے ہوئے سارے تفصیلات بتائی۔ ایم حمید کے ساتھ میں شیخ رحمت علی، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ میں علاء الدین ہوں، کوا کالونی سے آیا ہوں، شاہین نگر کوا کالونی، اور کوا کالونی سے بل میں بھر رہا ہوں۔ آج 6 مہینے سے بل بھر رہا ہوں، برابر بل برابر آ رہا نہیں ہے اور پیسے زیادہ آتے جا رہے ہیں۔ اور چھٹے مہینے تک بل بھر رہا ہوں میں، اور چھٹے مہینے میں بھی 4 مہینے کا 3 مہینے کا بل ڈال کے اور ریڈنگ نہیں آ رہا بھی، تو ریڈنگ نہیں ڈال کے بھی وہ پیسے 3000 روپے، 1300 روپے، 1500 روپے ایسا بل آ رہا، 500 روپے، 550 روپے بل آ رہا۔ ابھی کتنا بل آیا آپ؟ ابھی اس وقت 3 بل ہے، 3 بلوں کے ملا کے 3500 روپے آ رہا۔ پہلے کتنا آتا تھا؟ پہلے 180 روپے آتا تھا، 200 آتا تھا، 200 کے اندر باہر ہی چاہتا تھا۔ ابھی اتنا بل آ رہا، کہاں سے بھریں گے، کیسا بھریں گے؟ ایک تو کاروبار نہیں ہے، سب بند ہے، دکان ہے، گھر بنے، کہاں سے کاروبار ہوتا ہے، کیا ہے، کیسا بننا؟ یہ بقایا بھی تو اس میں ڈال رہا ہے، پیسے بھرے ہوئے بھی ہیں تو اس میں ڈال رہا، اور وہ پیسے کٹ کر کے ڈالنا چاہیے، تو پیسے اس کے پیسے بھی اس میں ڈال کے ریڈنگ یہ ڈال کے پیسے ڈال کے دے رہا۔ کیا کرنا ہو، لے کر آئے بنا تو دکان، یہ گھر آفس بند ہے، صبح 10 بجے کا ٹائمنگ ہے، 10 بجے سے جو آگے بیٹھے ہیں ابھی 2 بجنے کو آ رہے ہیں، ابھی تک ان کا آنے کا پتہ نہیں ہے، بول رہے ہیں 4 بجے آتے ہیں۔ اب 4 بجے آنا تو کب آنا، کیسا آنا؟ بہادر آدمی ہے، چور آدمی ہے، لنگڑے ہیں، بہادر ہیں، کیسے آنا؟ اس سے پہلے بھی آگے گئے، گھر نہیں ہوا، ابھی بھی ایسے آگے جا رہے تو حل نہیں ہو رہا، کیا کرنے کا؟ حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ ہمارا جو مسئلہ ہے وہ حل کریں، بہت مہربانی ہوں گی۔ السلام علیکم، میرا نام پروین بیگم ہے، میرے پاس 6000 بل آئی، میں کہاں سے بول رہی ہوں؟ میں کیا راجیو گاندھی نگر سے، پہاڑی شریف سے آئی ہوئی ہوں، میں یہ بل لا کے کہاں سے بھروں گی؟ پہلے میرے کو 1600 روپے آئی تھی، میں بن چکی اور ہر مہینہ ایسی بڑی میرے پاس، اب 6000 بل آئی، میں غریب آدمی، میرے پاس 60 گز کا پٹھا ہے، میں کہاں سے بنوں گی؟ میرے پاس 6000 بل آئی، میں نہیں بن سکتی، میں اس لیے یہاں پر آ کے پھر رہی ہوں، تو یہاں پر آفس بند ہے، میں کب سے 10 بجے سے بیٹھی ہوئی ہوں، تو اب تک آفس بند ہے، نہ آفس والے کچھ بول رہے ہیں، 3 بجے کھولتے بول رہے ہیں، نماز کے لیے گئے ہوئے، 3 بجے کھولتے بول رہے ہیں، بہت دیر سے آ کے بیٹھی نہیں ہوں، میں بن سکتی ہے؟ میٹر کون کھول کے دیتے آپ؟ کرشنا کھول کے دیے میرے کو۔ کیا بول کے دیے؟ لائٹ جا کے آفس میں دیو، بولے آفس میں دیو لائٹ، میں بولی لائٹ لگا دو، بولے تو نہیں لگاتے، بولو جب تک یہ نہیں کریں گے، جب تک لائٹ نہیں لگائیں گے، آپ یہاں آ کے دیکھو، میں آ کے دیکھے تو کیا ہے، کھول دیں بس دیں۔ اچھا، کتنے آدمیوں کو بڑھ کے آ رہے ہیں؟ بہت سارے لوگوں کو آ رہا ہے گھر پہ، ప్రసోడికి ఇప్పుడు ఒక పార నెల నెల పెరుకుంటా వస్తున్నది, ఇప్పుడు ఈ 500 వచ్చింది, ఏంటి బిడ్డ ఇంతక వస్తుంది అంటే వాళ్ళు బిడ్డ ఇటు ఎంత ఉందో అంత కొడుతున్నాను అని అంటారు, దీని ప్రాబ్లం ఏంటి, ఏం చేయాలి అని కథ. ఎంతమందికి వచ్చినారు ఇది? ఇది నా ఒక్కడి కీడ మాడపల్లి. మీ ఎక్కడ ఉన్నది ఏరియా? మాడపల్లి. మాడపల్లి, మాడపల్లి. ఎప్పటి నుంచి వస్తుంది? గుడిసే ఇల్లు కూడా కాదు, మళ్ళీ గుడిసే నాది, మళ్ళీ ఏమేమి నడుస్తుంది మీద? ఒక ఫ్యాను, ఒక టీవీ, ఒక బల్బ్, 3 ఇటుకే ఇంత బిల్లు వస్తుందా? అవబాయ్ ఏమో ఉన్నది, 2-3 రూమ్లు ఉన్నాయి, అలా బిల్లు బల్బులు ఒక పార్ ఉన్నాయి, బిల్లు ఒక పార్ వస్తుంది అన్నాడు కాదు, ఒక బల్బ్కి ఒక ఫ్యాన్ ఒక టీవీకే ఇంత బిల్లు వస్తుందంటే ఎంతగానో ఇది కట్టాలి, నెల నెల పెరుకుంటున్న పోతే కాదు తక్కువ తెలియదు. ఈ ప్రాబ్లం ఏంటంటే వాడేమాడు డ్యూటీ ఎంత కాలేదు, ఎంత కొట్టిస్తామని అంటున్నారు. ఆఫీసర్ రాలేదా మీ ఇక్కడ? ఇప్పుడు రాలేదంట, 3 గంటలకు వస్తానంట.
सच की तलाश का नाम आपका अपना क्राइम टुडे न्यूज़।